دوستو اج حکومت جڑا قانون کڈیا ہے نا سکولاں دے بارے اون دا نام منظور نا منظور ریلی نکلے گئی ہے دیکھو استاد ہمارے دوست ہیں ہم پر ظلم نہیں برداشت کرتے لہذا استاد ہمارے دوست ہیں ان پہ ظلم برداشت کبھی نہیں کرتے کسی حال پر نہیں برداشت کرتے اساتذہ کو